تین باتیں ہمارے محترم نے فرمائی ہے وزیر صاحب نے, میں اس پر مختصر یہ بات کروں گا کہ آئین اور قانون کی بات کی ہے کہ ملک میں آئین اور قانون موجود ہے. تو آئین اور قانون, جب عدالت فیصلہ کرتی ہے کہ ان کو احتجاج کرنے کا حق حاصل ہے اور عدالت کی پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا ہے کہ میڈیا کو کوریج سے نہ روکا جائے, تو اس قانون پر حکومت نے کتنا عمل کیا ہے. اور آج جب وزیر اعظم براہ راست ہمارے لیڈرشپ کو گالیاں دیتے ہیں تو وہ لائیو نشر ہوتی ہیں, اور جواب دینے کے لیے ہماری لیڈرشپ کو لائیو کوریج سے, پریس کانفرنس کے اور ان کی تقاریر سے روکا گیا ہے. یہ تو ان کے قانون کے احترام کا حال ہے. اور قانون اور آئین کا احترام ہم نے دیکھا تھا جب پی ٹی وی پر حملہ ہوا تھا, جب سپریم کورٹ, لیکن میڈیا تو روز مولانا صاحب کی سپیچ دکھا رہی ہے آپ کے سامنے. میں دیکھیں, میں گزارش کر, مجھے بات کرنا, آپ اس وقت ہمارے پینل میں موجود ہیں. وزیر اعظم ہاؤس پر جو ہے نا حملے ہوئے تھے, آئین اور قانون اس وقت جی راہ میں یہ سکھا رہے ہیں. دوسری بات انہوں نے کہا رکاوٹ نہیں ڈالی گئی, یہ سفید جھوٹ ہے. ٹرانسپورٹر آپ جتنے کہیں میں کل آپ کے پروگرام میں پیش کر دیتا ہوں جن کو روکا گیا. اگر رکاوٹ نہیں ڈالنی تھی تو یہ پنجاب کے بارڈر پر یہ سینکڑوں کنٹینر کس لیے تھے, اور یہ پنڈی میں جو ہے نا کنٹینر کس لیے رکھے گئے, اور اسلام آباد میں ابھی بھی سینکڑوں کنٹینر کس مقاصد کے لیے ہیں, جبکہ آپ اقرار کر رہے ہیں, دنیا اقرار کر رہی ہے کہ اتنا پرامن مارچ اور احتجاج پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا, ہم اپنی حدود سے باہر نہیں نکل رہے. اور یہ بجائے کہ میڈیا کو آزاد کریں, انٹرنیٹ بند کر دیا ہے تاکہ سوشل میڈیا کے ذریعے ہم عوام تک بات نہ پہنچا سکیں. یہ تو آئین اور قانون کی عملداری ان کی.